وركل تشسبا باسات اپنی پارٹی من یاد تل سے ذہنس من یاد بنار چھسوں راتل دوس من ذہن ول جنس بدہم میون ورکر بہی تو ہس تھے سری پاس نظر گائن سس کے فاروق سن تاجی بھی اس تاس بہم نو تت کال کے یت کال نس انشاءاللہ رحمت کام لے انشاءاللہ رحمت پیا اس ازمو نذیر احمد یتو نیو تو اپنی پارٹی ہن چھس بہو پولیٹیکل ورکر یا پے کہی پکنے چاہے تو میرس مسرس جموں کشمیر مز یو ٹی ایس مجھ کم تعداد پارٹی ہند یہ قطر اس رلو تہذ لکٹ محنت نذیر صبی محنت مے محنت باقی ساتھی ہن محنت امید کہ الطاف صاحب قیادت مز ابرو بھرپور طاقت محترم آفتاب ملک صاحب ذرائع شریف پہ آمد پروگرام الیکشنز کے بھی چرچے ہو رہے ہیں اور نذیر یتو جو ہے اب اپنی پارٹی کا رخ اختیار کر لیا دیکھیے ایک پولیٹیکل ورکر جو ہوتا ہے اس کا جینا مرنا پھر یہی پالیٹکس ہوتی ہے یہی جان کر میں نے الطاف صاحب سے پہلے ایک مہینے سے میں اس کے ساتھ ٹچ میں تھا تو میں نے جو ان کے خیالات جو ڈیولپمنٹل میں نے ان میں دیکھا ہے تو اس کے بنا پر میں نے اپنی پارٹی آج بحث کی ایک پولیٹیکل ورکر جوائن کی اپنے ساتھیوں سنگ تو دھارا 370 کو لے کے ڈیفینیٹلی آپ کے مائنڈ میں جو ہے کوئی نہ کوئی وچار تو ضرور ہوں گے یا 35A کو لے کے اسٹیٹ ہوڈ کو لے کے ریسنٹلی جیسے اگر اسی اپنی پارٹی کی بات کریں انہوں نے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ اسٹیٹ ہوڈ کو جو ہے ریسٹور کیا جائے لیکن وہی جا کے اگر ہوم منسٹری کی بات کریں انہوں نے کہا کہ پہلے ڈیلیمیٹیشن پھر اس کے بعد الیکشن اور پھر اس کے بعد جو ہے دھارا 370 سوری اسٹیٹ ہوڈ تو اس کے حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے دیکھیے جو 370 ہے 370 ہے اور 35A کی جو بات ہے جو 5 اگست کو ہم سے چھینا گیا ہے وہ کون نہیں ہوگا کوئی جس کے سینے میں زخم نہیں ہوگا وہ کون نہیں ہوگا میرے بھائی بٹ کوشچن ارائیزز ہیئر از ہر کسی پارٹی نے جو بھی یہاں ہے میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں انہوں نے وہ سپریم کورٹ میں جو عرضی دائر کی ہے اس کا اب جو ہم رزلٹ کا انتظار کر رہے ہیں دیٹ از سب جوڈیس تو نظر یہ تو کہے گا میں لاؤں گا سمپل اپنی پارٹی کی اگر بات کرے اس اپنی پارٹی میں آلموسٹ اگر دیکھا جائے وہی سیاسی لیڈر ہیں آپ بھی جانتے ہیں کہ اس اپنی پارٹی میں جو ابھی ایک نئی پارٹی آلموسٹ اختیار میں ہوئی ہے پی ڈی پی سے نکلے ہوئے کچھ لیڈرس ہیں کسی اور پارٹی سے نکلے ہوئے اور یہ جو ہے وہی لیڈرس ہیں جو پچھلے اگر دیکھا جائے ریجنل پارٹیز میں جو منسٹرس رہ چکے ہیں تو اب نئے خیالات کیا ہے دیکھیے اس کا مطلب یہی نہیں ہوتا ہے یہ کہ انسٹیٹیوشن ہوتا ہے فیلڈ جو ہوتا ہے اس کا جو سربراہ ہوتا ہے انسٹیٹیوشن کا ہیڈ ہوتا ہے انسٹیٹیوشن کا مطلب ہے اگر ڈاکٹر کوئی پڑھ رہا ہے انجینئر اس کا مطلب ہے وہ ڈاکٹر اسی ڈاکٹر کے پاس رہے وہ اپنا کلینک اس کا مطلب ہے اگر ایک دکان ہے 10 دکان پڑ جائے اسے لوگوں کو فائدہ ہے لوگوں کو فائدہ ہے جتنی پارٹی ہوگی لوگوں کو فائدہ ہے ہم تو دوسری بات کہتے ہیں ڈیوائڈ یہ اس کے ساتھ میں نہیں ہوں جتنی پارٹیاں ہوں گی اتنا لوگوں کو فائدہ ہے اتنا ان کو عزت ہے آج نذیر یتو کھڑا ہے یہاں کل مجھے بہت ساری پارٹیاں فون کر رہے تھے آپ رکو ایک دن کے لیے کیوں کہہ رہے تھے اگر ایک ہی ہوتی وہ کہے گی نذیر یتو آئے گا یا نہیں آئے گا اس کو ووٹ ڈالنا ہے یو نو 90 میں جب ہم سے کہا گیا ہے کہ اگر 1% ہی ووٹ ڈالے گا ہماری حکومت ہے وہی ہوا نا کیونکہ اس وقت کوئی ریجنل پارٹی نہیں تھی دیٹ از وائی جو جتنی پارٹیاں بنے گی لوگوں کو فائدہ ہونا چاہیے باقی آپ کو پتا ہوگا کہ ریسنٹلی اسی اپنی پارٹی کے بارے میں جو بی جے پی کے یہاں پریزیڈنٹ ہے انہوں نے کلیئرلی واضح کیا اس بات کو لے کے کہ بی جے پی جو ہے اور آن ریکارڈ کیمرہ کے سامنے کہا یہ ہماری اپنی پارٹی ہی ہے یا کہ آپ اپنی پارٹی کے لیڈر سے پوچھے تو کیا نذیر یتو اس پہ ریئیکٹ کرنا چاہیں گے میں یہی ریئیکٹ کرنا چاہتا ہوں دیکھیے ایک زمانہ یہ بھی تھا جب یہاں کانگریس بنی نا جب ان کا کوئی ساتھی مرتا تھا ان کے ساتھ سوشل بائیکاٹ ہوتا تھا پھر یہی کانگریس اس کے ساتھ نیشنل کانفرنس نے کیا اس کے ساتھ پی ڈی پی نے کیا ہے پھر ہم نے کیا وہ بچاؤ اج ہوں تو فج ہوں دستار بچاؤ پتہ آؤ نا غلام نبی آزاد آیا نا جموں کا چیف منسٹر اس کا مطلب میرے بھائی یہ ہے میں ابھی یہی پالیٹکس ہے نا یہی پارٹی میں اپنی پارٹی میں آیا کیا مجھے آپ کو لگتا ہے نیشنل کانفرنس ہے بی جے پی والے کم تراون میں پوش سیاست تو یہاں گندی سیاست چل رہی ہے ادروائز اٹ از پاسبل کہ کوئی کہے گا یہ بی جے پی آپ میری بات یاد رکھنا اسی بی جے پی کے ساتھ ہم نے ہاتھ ملایا اور اب جو پارٹی اقتدار میں آئے گی جس کو یہاں سیٹیں ملے گی
अगर उसको फिर बीजेपी के साथ हाथ मिलाना पड़ा फिर क्या कहेंगे? सवाल कुछ और है, आप सवाल सुन लीजिए। सवाल कह रहे हैं कि बीजेपी खुद कह रही है, बीजेपी के लीडर्स कह रहे हैं कि अपनी पार्टी हमारी पार्टी है, तो रीजनल पार्टीज जो है उनका कहना है कि प्रॉक्सी पार्टीज को जो है सेंट्रल। आई डोंट हैव एनी इंफॉर्मेशन अबाउट दैट। आई डोंट हैव एनी इंफॉर्मेशन।